إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقال تعالى في كلامه المجيد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي یقینا سب تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے درود اور سلام آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میرے بھائیوں آج کے خطبے میں ہم نیو ایئر کے متعلق چند باتیں دیکھیں گے جو لوگوں کو ایسے لگتا ہے بہت سارے لوگوں کو کہ یہ تو صرف نیو ایئر ہے یہ تو بس منایا جاتا ہے اس میں کون سی بڑی بات ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ خود ایک شروعات ہوتی ہے بہت سارے لوگوں کو غلط راستے پر لے جانے میں اور بہت سارے لوگوں کے لیے گمراہ ہونے کا ایک ذریعہ ہوتا ہے اور اس میں کیا چیزیں ہیں کیا خطرات ہیں کیا چیزوں سے ہمیں اپنے آپ کو اپنے گھر بار کو اپنے ملنے جلنے والوں کو بچانے کی کوشش کرنا چاہیے انشاءاللہ ہم وہ دیکھیں گے سب سے پہلی چیز میرے بھائیوں اسلام نے ہمیں یہ سکھایا کہ دنیا میں جو لوگ رہتے ہیں ان کے طور طریقے ہوتے ہیں ان کے راستے ہوتے ہیں دنیا میں الگ الگ راستے ہیں اور ایک وہ راستہ ہے جو صراط مستقیم جو سیدھا راستہ ہے جو جنت کی لے جاتا ہے اور بہت سارے گمراہی کے راستے ہیں ہم سورۃ الفاتحہ میں بار بار پڑھتے ہیں ہر رکعت میں ہم سورۃ الفاتحہ جب پڑھتے ہیں تو بار بار یہ دعا اللہ سے کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ ہمیں ہدایت دے دے سیدھے راستے کی صراط الذین انعمت علیہم ان کا راستہ جن پر تیری نعمت ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ان کا راستہ نہیں جن پر تیرا غضب ہے جن پر تیرا غصہ ہے اور جو گمراہ ہو گئے ہمیں سنن ترمذی میں صحیح حدیث ملتی ہے عادی ابن حاتم رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ مغضوب علیہم کون ہے اور یہ ضالین کون ہے تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ مغضوب علیہم یہ یہودی ہے اور یہ ضالین یہ خاص طور سے نصارہ ہے مطلب ہم دیکھتے ہیں کہ عام طور پر سارے جو لوگ جن پر اللہ کا غضب ہے وہ تو ہے ہی لیکن خصوصی طور پر کس کن لوگوں کی خصوصیت ہے مغضوب علیہم وہ یہودیوں کی ہے اور نصارہ کی کیا ہے ضالین تو جیسے ہم ہر بار جب نماز پڑھتے ہیں سورۃ الفاتحہ میں یا جب بھی سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں تو ہم اللہ سے ہدایت طلب کرتے ہیں اللہ سیدھے راستے کی ہدایت دے ان کا راستہ نہیں جن پر تیرا غضب ہے اور جو گمراہ ہو گئے تو ہم دیکھتے ہیں کہ سنن ابو داؤد سنن ترمذی کی صحیح حدیث ہے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے جس قوم کو کاپی کرتا ہے جن کے جیسے بننے کی کوشش کرتا ہے وہ انہی میں سے ہے وہ انہی میں سے ہے اور سنن ترمذی میں صحیح حدیث ہے لا تشبہ بالیہود ولا نصارہ یہود اور نصارہ کو کاپی مت کرنا ان کی مشابہت اختیار مت کرنا تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے ہمارے منانے کے دن ہیں ہماری عید ہے اور اللہ تعالیٰ نے طے کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کے دن فرمایا صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ یہ ان لکل قوم عیدن ہر قوم کی ایک عید ہوتی ہے وہذا عیدنا اور یہ ہماری عید ہے تو میرے بھائیوں یہ جو نیو ایئر ہے یہ عید ہے کچھ دوسرے لوگوں کی اور یہ ان کا راستہ ہے مغضوب علیہم و ضالین کا راستہ ہے یہ ہمارا انعمت علیہم جن کے راستے پہ ہم چلنے کی کوشش کرتے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا جو صحابہ اکرام نے بتایا ان کا راستہ نہیں ہے تو بہت سے لوگ بولتے بولتے اسے منانے میں کیا پرابلم ہے اور منانے والوں کے الگ الگ لیول ہوتے ہیں ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں جو بالکل
پارٹیز میں اور برے کاموں میں جاتے ہیں، کچھ وہ لوگ ہوتے ہیں جو ٹی وی وغیرہ کے ذریعے اس میں انوالو ہوتے ہیں، کچھ وہ لوگ ہوتے ہیں جو خالی ہیپی نیو ایئر وغیرہ کہتے ہیں، تو الگ الگ درجے ہوتے ہیں، سب ایک لیول کے نہیں ہوتے۔ تو لیکن یہ چیز کسی بھی لیول پہ منانا، جتنا زیادہ کریں گے اتنا بڑا گناہ ہے، ہمارے لیے جائز نہیں ہے، کیونکہ ہم انعمت علیہم کا راستہ طلب کرتے ہیں جن پر اللہ نے نعمت کی، اور ان کے راستے میں یہ چیز نہیں آتی۔ میرے بھائی، ہوتا کیا ہے، انسان کسی چیز میں کاپی کرتا ہے کوئی ایک چیز، اور وہ ایک چیز کا یہ اثر اس پر ہوتا ہے کہ وہ دوسری چیز کی طرف مائل ہوتا ہے، پھر تیسری چیز کی طرف مائل ہوتا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں جو الگ الگ طور طریقے چل رہے ہیں، مثال کے طور پہ بے حیا فلم سٹاروں کا ایک طریقہ ہے، بہت سے لوگ اس سے متاثر ہو جاتے ہیں، اس پر چلتے ہیں، پھر وہ ایک چیز کو کاپی کر رہے ہیں، ان کی کوئی سٹائل کاپی کر رہے ہیں۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ جب آدمی ایک چیز کو کاپی کرتا ہے، مشابہت اختیار کرتا ہے، اس کے جیسا اس چیز میں بننے کی کوشش کرتا ہے، تو باقی چیزوں میں بھی وہ متاثر ہوتا ہے۔ ہم جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے کسی ایک چیز میں بننے کی کوشش کرتے ہیں، مثال کے طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوف اللہ، داڑھی کو چھوڑو۔ اب یہ فلم سٹاروں کے عام طور پہ جو طریقہ رہا ہے اس سے الگ ہے، یہ الگ بات ہے، کبھی ان کے اندر بھی فیشن آ جاتی ہے داڑھی رکھنا، اور کئی بار ایسا کنفیوژن ہوتا ہے، یہ سلام کہو لگتا ہے کہ مسلمان ہے، لیکن معلوم پڑتا ہے کہ نہیں، یہ تو فیشن کے تحت اس نے داڑھی رکھا ہے۔ لیکن ہماری فیشن وہ نہیں ہے جو روز روز چینج ہوتی ہے، ہماری فیشن وہ ہے جو 1400 سال سے چل رہی ہے، یہ آنے جانے والی فیشن نہیں ہے، ہماری فیشن ہمیشہ ان فیشن رہے گی، آؤٹ آف فیشن کبھی نہیں ہونے والی ہے، جو داڑھی کی فیشن ہے اور جو ہمیں دیکھتے ہیں، جو لباس کے تعلق سے ہمیں سکھایا۔ تو میرے بھائیوں، ان کے جیسے بننے سے ہمیں بچنا ہے، کیونکہ اس میں ہماری حفاظت ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم بچیں، تو اس کے اندر ہر چیز ہمارے لیے ضروری ہے، سب سے پہلی بات یہ۔ دوسری چیز ہم یہ دیکھتے ہیں میرے بھائیوں، بہت سارے لوگ اس چیز میں سوچتے ہیں تو ایک ہی تو بار آتا ہے سال میں، نیو ایئر سال میں ایک ہی تو بار آتا ہے۔ اب یہاں پہ ایک سوچ ہوتی ہے کہ ایک بار آتا ہے تو اپنے آپ کو انجوائے کرو، نیو ایئر نائٹ ایک بار آتی ہے، تو جیسے کہ اس رات میں ایسی سوچ ہوتی ہے جیسے کہ گناہ گناہ نہیں ہے، غلط کام نہیں ہے، اور وہ اس چیز کے اندر ایک بار کے لیے صحیح سمجھتے ہیں، پھر وہ ایک بار سے شروعات ہوتی ہے۔ دیکھیے ہوتا کیا ہے، بہت سارے ایسے انسان ہوتے ہیں جو غلط کام نہیں کرتے ہیں، دنیا میں عام طور پر بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو غلط کام نہیں کرتے ہیں، لیکن ہر بری چیز کی کبھی تو شروعات ہوتی ہے، اور جو شروعات ہوتی ہے نا، ایک بار شروع کر لے بس، پھر وہ اس راستے پر چلے گا۔ جس نے شروع ہی نہیں کیا غلط کام، جس نے کبھی شراب پیا ہی نہیں، جس نے کبھی زنا کیا ہی نہیں، جس نے کبھی ڈانس پارٹی میں گیا ہی نہیں، اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے لیے وہ پہلی چیز ہوتی ہے جو اس کی پوری زندگی کو برباد کرے گی۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ یہ راتیں ان کی خاص، ان کی تبلیغ کا وقت ہوتا ہے، گناہوں کے کاموں کو بڑھانے والا وقت ہوتا ہے، یہ خاص ایسے تیوہار ہوتے ہیں ان کے، یہ ایسے فیسٹیول سیلیبریشن کے دن اس لیے بنائے جاتے ہیں یہ، تاکہ لوگ صحیح راستے سے ان کو کیسے غلط راستے میں شروعات تو کر دو، ایک ہی تو بار آتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ اپنے گھر میں ٹی وی وغیرہ روکے رکھتے ہیں، لیکن نیو ایئر آتے بولے اوکے بچے بول رہے ہیں نیو ایئر آ گیا ہے، تو ایک رات تو ہے، اب وہ ایک بار چھوڑے تو ہو جاتی شروعات۔ کیوں میرے بھائیوں، یاد رکھیے، گناہ جب ایک بار کرتے ہیں نا، تو سزاؤں میں سے ایک سزا یہ ہے کہ دل چاہتا ہے ایک اور گناہ کریں، ایک گناہ کرنے کے بعد ایک اور گناہ کرنے کا دل چاہتا ہے، پھر ایک اور کیے تو ایک اور کرنے کا دل چاہتا ہے، اور وہ سلسلہ پورا شروع ہو جاتا ہے، خطوات شیطان، شیطان کا نقش قدم ہوتا ہے۔ اسی طرح نیکی ایک بار جب کرتے ہیں نا، تو ایک اور بار کرنے کا دل چاہتا ہے، ایک اور نیکی کرنے کا دل چاہتا ہے، ایک اور کیے تو ایک اور کرنے کا دل چاہتا ہے، وہ بھی ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ مطلب دل کے اوپر یہ چیز کا اثر پڑتا ہے، گناہ کا یہ اثر پڑتا ہے کہ ایک انسان کا دل چاہتا ہے وہ اور ایک گناہ کرے۔ اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے خاص ہمیں توبہ کی طرف ابھارا، اور نیکی گناہ اگر کسی سے ہو جائے تو اس کے بعد اس کو توبہ کی طرف ابھارا، تاکہ وہ سلسلہ نہ اس کا شروع ہو جائے زندگی میں۔ تو میرے بھائیوں، یہ ایک شروعات ہوتی ہے بہت سے لوگوں کے لیے، اور یہ اس کے اندر برائیوں میں سے ایک بہت بڑی برائی ہے کہ ایک شروعات ہوتی ہے۔ اور حقیقت یہ ہے نا کہ خواہشوں کی کوئی لمٹ نہیں ہے، کوئی آدمی بولے بس ابھی تھوڑی خواہش پوری کر لوں تو اس کے بعد کوئی رکتا نہیں ہے، ایک بار منایا پھر اسے اگلے سال اس سے بڑے طور پہ منانا ہے، پھر اس سے بڑے طور پہ آگے بڑھنا ہے، پھر اس سے آگے بڑھنا ہے، پھر اس سے آگے بڑھنا ہے۔ شیطان کیا ہے، انسان کو یہ نہیں سوچتا ہے کہ اب بہت گمراہ کر لیا، اب اور گمراہ نہیں کروں گا، نہیں، وہ چاہتا ہے کہ اور یہاں تک آ کے ایک انسان کا خاتمہ اس پر ہو، اور کبھی وہاں پر قناعت نہیں ہوتی، کہیں پہ تو اپنے آپ کو نہیں رکیں گے تو نہیں رکے گا انسان۔ اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دنیا سجن المومن، دنیا مومن کا قید خانہ ہے، یہاں پہ روکنا پڑتا ہے اپنے آپ کو۔ ہم انجوائے کریں گے نا، وقت آئے گا، کون سا وقت ہے ہمارا، ہم جنت میں انجوائے کریں گے، اصل میں وہ ہمارے لیے انجوائمنٹ وہاں رکھا گیا ہے۔ یہاں پہ حاصل کرنے کی جب انسان سوچنے لگتا ہے نا کہ یہ انجوائے کرو، یہ جیت لو، تو یہاں پہ کیا ہے، یہ سب حسرتوں کی کوئی لمٹ نہیں ہے،
ये जब आदमी ख्वाहिशों के पीछे चले ना, उसके अंदर कोई अंत नहीं, कोई एंडिंग नहीं उसका, उसके अंदर आगे आदमी आगे बढ़ते आता है, आगे बढ़ते आता है। तो उसके अंदर बचता वही है जो अपने आप को ब्रेक लगा ले। क्योंकि हम देखते हैं तकवे का क्या मतलब है, तकवा रोकना, अपने आप को रोकना पड़ता है। तो यहाँ पे ये इस ताल्लुक से तीसरी बात है कि एक इंसान ख्वाहिशों की पैरवी पर चला तो फिर उसके अंदर बर्बाद हो गया, फिर वो इंसान बर्बाद हो गया। अब सोचो कितनी बेवकूफी की बात है कि वो इंसान जाने वाला है जहन्नम की आग में और यहाँ पे न्यू ईयर मना रहा है। जो आदमी मर जाए ना आज तो जहन्नम की आग का उसका रिजल्ट है, उसकी जिंदगी टोटल जो है ना, जिंदगी का टोटल इज इक्वल टू जहन्नम की आग, और वो आज न्यू ईयर मना रहा है। कितनी कितनी बड़ी बेवकूफी की बात है कि भाई वो सोच नहीं रहा है वो दुनिया में कर क्या रहा है, उसकी जिंदगी का मकसद क्या है, उसे बनाया किसने, क्यों बनाया, क्या मकसद है। मेरे भाइयों, ये चीज के ताल्लुक से अक्सर इंसान, आपके और मेरे जैसे इंसान, इसे जाने बगैर जीते हैं, और जाने बगैर जीते हैं और जाने बगैर उनका इंतकाल हो जाता है। और ये बहुत अफसोस की बात है कि आपके मेरे जैसे इंसान है वो लोग भी, और हमारा तो दिल यही चाहेगा ना कि काश उनको दिख जाता, काश वो पहचान लेते, लेकिन बहुत से लोग अपने आप को धोखा देते हैं, उसी चीज में जीते हैं और उसी चीज को इंजॉय करने की कोशिश करते हैं। होता क्या है, फ्रस्ट्रेशन होता है। गलत रास्ते पे चलने वाले उनके लिए जो फ्रस्ट्रेशन है, जो सुकून की कमी है, वो उसका कोई अंदाजा नहीं लगा सकता जो सुकून हमारे पास दीन में पर चलने में है। जब सजदा हम करते हैं तो जो सुकून महसूस होता है, जब अल्लाह की फरमाबरदारी का काम करते हैं तो सुकून महसूस होता है। तो यहां तक आके अल्लाह ताला ने बताया कि आखिरत में नेक बंदों से कहा जाएगा, या अय्यतुहन नफ्स हल नफ्सुल मुतमईना, ऐ वो नफ्स जो मुतमईन है। इत्मीनान कहाँ है, इत्मीनान सिर्फ इस्लाम में है, इसे छोड़ेंगे ना कहीं इत्मीनान नहीं है, सिर्फ फ्रस्ट्रेशन है। सिर्फ आदमी वहां वहां पर जाकर उसकी ख्वाहिशात जो है, जिसका अंत नहीं है, लिमिट नहीं है, वो आखिर में जाकर कुछ तो रुकना ही पड़ेगा, कहीं पर तो उसको हार मानना पड़ेगा, वो फ्रस्ट्रेशन के साथ होगा, हमारे लिए सुकून के साथ है। हम जब अपनी ख्वाहिशों को दबा देते हैं अल्लाह के लिए, कि मुस्लिम नाम ही किसका है, मुस्लिम वो है जो अपनी मर्जी को सरेंडर कर देता है, झुका देता है अपनी रब की मर्जी के आगे। कि भाई मर्जी होती है इंसान की, लेकिन अपने रब की मर्जी के आगे अपनी मर्जी को झुका दिए, सरेंडर करें। तो हम जब झुकाते हैं अपनी, जब ख्वाहिशों को दबाते हैं आखिर में, तो हमारे लिए क्या है, सुकून का जरिया है वो। तो मेरे भाइयों, ये हमारे लिए इस ताल्लुक से तीसरी बात। चौथी बात हम ये देखते हैं कि जो जिस तरह से पैसा फजूल खर्च किया जाता है, पैसा फजूल खर्च किया जाता है, उसका कोई अंदाजा नहीं कि जिस दुनिया के अंदर कितने सारे लोग गरीबी में जिंदगी गुजारते हैं, खाने के लिए पैसे नहीं है, और गुनाह के काम भी फ्री में नहीं होते, गुनाह के काम फ्री में नहीं होते। जब नेक रास्ते पर खर्च करने कहा जाए तो बहुत से लोग बोलते हैं पैसे नहीं है, लेकिन गुनाह के काम फ्री में नहीं होते। तो कुरान में सूरह बकरा की आयत है, अल्लाह ताला ने बताया कि शैतान तुम्हें गरीबी से डराता है और बेहयाई का हुक्म देता है, आयत नंबर 168 है। अल्लाह ताला ने बताया कि शैतान तुम्हें गरीबी से डराता है। जब आदमी नेक काम करने आता है, बोले तुम पैसे तुम्हारे बच्चों के लिए नहीं बचेंगे, फिर तुम आगे आगे तुम्हारे प्रॉब्लम हो जाएगा। गरीबी से डराता है और क्या करता है, गुनाहों में खर्च करने बोलता है। गुनाहों में क्या मामला है, बेहयाई के काम फ्री में नहीं होते, वहां पर भी खर्चा करना पड़ता है। तो हम देखते हैं कि फजूल खर्च जो किया जाता है, जो शैतान के भाइयों का काम है, कि जो फजूल खर्च करने वाले कौन है, शैतान के भाई है। लेकिन मोमिनों का मामला ये है कि हम ये एहसास के साथ जीते हैं कि हम और हमारा सब कुछ ही अल्लाह का है, हम और हमारा सब कुछ अल्लाह का है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मुसनद अहमद की सही हदीस है, हदीस कुदसी है, कि इन्ना अनज़लनल माल लिइक़ामिस्सलाह व इताज़्ज़का, मैंने माल भेजा ही इसलिए है ताकि नमाज कायम की जाए और ताकि ज़कात दी जाए। नमाज कायम की जाए यानी मस्जिद बनाई जाए। मस्जिद जो होती है सबसे बेस्ट दावती मरकज होती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद, मस्जिद नबी क्या थी, वो दावती मरकज थी, वहां से दावत पहुंची। तो हम देखते हैं हम अपने पैसा खर्च करते हैं हक बात को पहुंचाने के लिए, ये सही बात है, ये सही चीज है, हमारे माल पर अल्लाह का हक है। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मा नफा नी माल कत, माल मुझे वैसे कब काम ही नहीं आया, मा नफा नी माल अबी बकरिन, जिस तरह से अबू बकर का माल मुझे काम आया। तो ये बात जब अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने सुना तो क्या जवाब दिया, फबका अबी बकर, अबू बकर रो पड़े और फरमाया हल अना व माली इल्ला लका या रसूलुल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं और मेरा माल आपके लिए तो है। तो हम देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो सहाबा इकराम ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अपना माल लगाया, जो उन्होंने कुर्बानियां दी, आज हम तक जो दीन पहुंचा, इस्लाम पहुंचा, हकीकत तो ये अल्लाह ने माल भेजा इसलिए ताकि लोगों तक ये हिदायत की बात पहुंचे, इस्लाम पहुंचे, हमारे जैसे इंसान, ये सब चीज मिलती है तो जाके पहुंचती। लेकिन होता क्या है आज मेरे भाइयों, हकीकत है, आपको बहुत अफसोस से बता रहा हूं, अगर मजबूरी नहीं होती ना तो शायद मस्जिदों में हम लोग इमाम भी नहीं रखते। ये तो कोई चाहिए जो नमाज पढ़ाए, वक्त पे अजान दे दे, तो एक इमाम तो रखना पड़ता है। लेकिन होना क्या चाहिए, ये इतने करोड़ों इंसान जो जी रहे हैं आज दुनिया में, 750 करोड़ लोग जी रहे हैं, उन तक कैसे पहुंचाएगी सच्ची बात, उन तक पहुंचाना किसकी जिम्मेदारी है, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे और नबी आने वाले हैं, नहीं आने वाले।
تو آج ہمیں پہنچانا ہے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ آپ دیکھیے مدرسے سے فارغ ہو کر اسٹڈی کر کے 9-9 سال 8-8 سال پڑھ کر ایک فارغ نکلتا ہے باہر, اس کے پاس جاب اپارچونیٹی نہیں ہوتی, اس کو اپنا کھانا پیٹ چلانے کے لیے اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے گھر خرچ کرنے کے لیے, وہ جابس کے لیے کس طرح سے فرسٹریٹڈ ہوتے ہیں. ہونا کیا چاہیے تھا کہ آپ سب فارغ ہوئے ہیں, آپ سب دعوت کا کام کرو, اللہ کے دین کو پہنچاؤ اللہ کے بندوں تک, کھڑے آپ کے پیچھے لوگ کفالت کے لیے. ابو بکر رضی اللہ عنہ, عمر رضی اللہ عنہ کیا کرتے تھے, بیت المال میں سے پیسے لیتے تھے. ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا, بخاری کی حدیث ہے, کہ اگر میں تجارت کرتا تو میں کماتا, تو میں بیت المال میں سے لیتا ہوں. اب وہ کفالت کا کنسیپٹ کیا ہے, صرف خرچہ نہیں سیلری نہیں. اور آپ کو پتا ہے اماموں کو کتنی سیلری ملتی ہے, کتنی سیلری اسکیل ہوتی ہے, آپ کو پتا ہوگا کہ کتنی ملتی ہے. کفالت کا کنسیپٹ کیا ہے, آپ کے گھر میں میڈیکل ایمرجنسی ہو گئی, آپ کا بیت المال میں سے خرچہ سنبھالے گا, آپ کے بچے کو تعلیم ایجوکیشن کے لیے پیسے چاہیے, بیت المال خرچہ سنبھالے گا. ہونا کیا چاہیے تھا, یہ سب کم پڑھنے چاہیے تھے, آؤ بندوں تک پیغام پہنچاؤ, یہ ہونا چاہیے تھا. لیکن ہوتا کیا ہے, ہم وہی مقصد بھول جاتے ہیں جس مقصد کے لیے مال اللہ نے بھیجا. کیوں, یہ پیسہ تو ہم آخر میں چھوڑ کے آئیں گے دنیا میں, ہم اپنے ساتھ تو لے کے نہیں جائیں گے, لیکن یہ اقام الصلاۃ تاکہ نماز قائم کی جائے, یعنی کہ مسجدیں قائم ہو, مسجدوں کے ذریعے پیغام پہنچے, وہ اصل مقصد تھا. وہ ایتاء الزکاۃ لوگوں کی مدد کرنے کے لیے, غریبوں کی مدد کرنے کے لیے, زکوٰۃ دینے کے لیے. تو میرے بھائیوں, ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مال کا بہت برا استعمال دنیا کے لوگ کرتے ہیں, اپنی برائی پھیلانے کے لیے, اپنی غلط چیز پھیلانے کے لیے, اور اپنے آپ کو انجوائے کرنے کے لیے انجوائے. لیکن صحیح بات کیا ہے, بہت سے لوگ اس صحیح مقصد سے دور زندگی گزار رہے ہیں. اب میرے بھائیوں, اس کے اندر آگے چند بات اور جو اس موسم میں دھیان میں آتی ہے, اور ایک وہ چیز ہے فرینڈ سرکل. فرینڈ سرکل, آپ کا فرینڈ سرکل کون ہے؟ کیونکہ ہوتا کیا ہے, بہت سے نوجوان لڑکے ہیں جو دوستوں کے سرکل میں, بولے نیو ایئر ہے, اور وہ دوستوں کے سرکل کا اثر پڑتا ہے, ان کا اثر ایسے پڑتا ہے کہ آپ دیکھیے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رجل علی دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخاللہ. سنت ترمذی کی صحیح حدیث ہے کہ ایک شخص اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. کتنی بڑی بات کہی نا, ایک شخص اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. فلینظر احدکم من یخاللہ, تم میں سے ہر کسی کو دیکھنا چاہیے کسی اپنا دوست بناتے ہو, کسی اپنا دوست بناتے ہو دیکھنا چاہیے. اب دوست کون ہوتا ہے, جن کے ساتھ آپ کھڑے رہتے ہیں, ملتے جلتے ہیں, چاہے فزیکل طور پر, چاہے گروپ کے اندر. کئی بار واٹس ایپ گروپ کے اندر کوئی ایسا شخص ہے جو برائی پھیلا رہا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں برے لوگوں کے ساتھ اگر اٹھیں گے بیٹھیں گے, ان کا اثر پڑے گا. ان کے ساتھ وہ لوگ جائیں گے جو خود ایمان میں جمے ہوئے ہیں, اور وہ بھی جائیں گے دعوت کے مقصد کے لیے جائیں گے, بس بیٹھنے اٹھنے بیٹھنے کے لیے نہیں. اٹھنے بیٹھنے کے لیے ہم سب کو دوست چاہیے, تو نیک لوگوں کو بنانا چاہیے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, مثل الجلیس الصالح والجلیس السوء کمثل صاحب المسک وقید الحداد. اچھے دوست کی مثال اور برے دوست کی مثال ایسی ہے جیسے عطر بیچنے والا اور لوہار کی بھٹی. عطر بیچنے والا, اما صاحب المسک لا یشتری, کہ اما صاحب المسک لا یعدم ہو کا, عطر بیچنے والے کے پاس سے بچ کے نہیں جا سکتے. اما تشتری ہی, یا تو خرید لیں گے, اور تجدوری ہو, کم سے کم خوشبو لے کر آئیں گے. وکیل الحداد اور لوہار کی بھٹی, یحرق بدنک, یا تو آپ کے جسم کو جلا دے گی, اور صوبک کپڑوں کو جلا دے گی, اور تجدو منہ ریحاً خبیثاً, یا کم سے کم وہاں بری ہوا آدمی لے کر آئے گا. تو یہ دوست ہی ہوتے ہیں جن کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو گناہوں کے کاموں میں پڑتے ہیں, نیو ایئر سیلیبریشن میں جاتے ہیں, غلط کاموں میں پڑتے ہیں, ان کا سرکل ہوتا ہے. چاہے وہ سوشل میڈیا میں سرکل ہے, چاہے وہ فیس بک میں سرکل ہے, چاہے وہ واٹس ایپ پہ سرکل ہے, چاہے وہ ملنے جلنے والے دوستوں کا ہے. تو ہمیں اپنے لیے اچھے دوست چننے چاہیے, عطر بیچنے والا ڈھونڈنا چاہیے. کیونکہ اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو کم سے کم خوشبو لے کر آئیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, لا یعدموں کا, وہاں سے بچ کے جا نہیں سکتے, کم سے کم خوشبو تو لے کے آئیں گے. کم سے کم اس کے ساتھ بیٹھیں گے, آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ دوستوں کے ساتھ جب بیٹھتے ہیں تو ان کی کچھ اچھی عادتیں سیکھتے ہیں. کہ مثال کے طور پر دوست ہوتے ہیں کئی بار جو جمعرات کا پیر کا روزہ رکھ رہے ہیں, تو ساتھ میں بیٹھنے والا بھی رکھنے لگتا ہے. دوست ہیں جو کام دھام چھوڑ کر کے, نماز کا ٹائم ہو گیا ابھی میں جا کے جلدی اذان کے ساتھ پہنچوں گا, بیٹھ کے پہلے دو رکعت پڑھ کے بیٹھ کے دعا کروں گا, ساتھ میں دوست پر بھی اثر پڑتا ہے. تو دوستوں کا ہم پر اثر پڑتا ہے. اور برے دوستوں کی مثال کیا ہے, جیسے کہا جاتا ہے جیسی سنگت ویسی رنگت. جو آدمی جیسے لوگوں کے ساتھ بیٹھتا ہے ویسی چیزیں سیکھتا ہے. کتنے سارے لوگ شراب پینا, فلم اسٹوریز, فلم دیکھنا, یہ سب چیز دوستوں سے سیکھتے ہیں. دوست آ کے بولتے ہیں وہ فلاں فلم آئی ہے, فلاں ٹیلی ویژن پروگرام آیا ہے. اب آدمی کیا ہے, انسان کمزور ہوتا ہے اور وہ یہ سب چیزوں سے متاثر ہوتا ہے. ایک سوشل ایکسپیریمنٹ میں نے دیکھا تھا, اس کے اندر ایسی تعجب والی بات تھی کہ 5 لوگ ایک ساتھ میں بٹھائے گئے,
और बोर्ड पर कोई चीज बनाई गई और कहा गया कि ये क्या है, और चार लोग प्लानिंग के साथ गलत जवाब दे रहे थे, पांचवा एक नया शख्स था। तो जो चार को उसने देखा ये जवाब दिए, अब उसे भी पता है कि गलत है, लेकिन वो गलत जवाब उसने भी रिपीट किया। क्यों? क्योंकि इसे कहते हैं पीयर प्रेशर, कि साथ वालों का असर इस तरह से होता है कि चार ने जब इसे कहा दौड़ दो पांच है, दौड़ दो पांच है, दौड़ दो पांच है, ऐसी ऐसी चीज दौड़ दो पांच की मिसाल नहीं है बोर्ड पे जो लिखा है, तो पांचवा भी वही बात कह रहा है, हालांकि आंखें कुछ और देख रही है, लेकिन कंपनी का इतना असर इंसान पर पड़ता है। कुरान की आयत है खुल्क़ल इंसानु ज़ईफ़ा, अल्लाह कहता है मैंने इंसान को कमजोर बनाया। इंसान होते हैं कमजोर, हम पर असर पड़ता है, अच्छे लोगों के साथ बैठते हैं तो वो असर पड़ता है, बुरे लोगों के साथ बैठते हैं वो असर पड़ता है। तो ये सारे मौकों पर आप क्या देखेंगे कि ये एक लोगों का असर होता है, और हम सबको क्या करना चाहिए, अच्छा असर देना चाहिए, जो सही सच्ची बात है बोलना चाहिए। इससे हमें अगला पॉइंट मिलता है, बहुत से लोग शर्मिंदा होते हैं कि नहीं हमारे यहाँ नहीं है ये, हम लोग थोड़ा न्यू ईयर नहीं मनाते। इतने शर्मिंदा होकर क्यों बोल रहे हो, हाँ इतने शर्मिंदा होकर क्यों मानते हो कि न्यू ईयर नहीं मनाते हम लोग, मतलब जैसे कि करते नहीं है लेकिन थोड़े शर्मिंदा है कि हम लोग नहीं मनाते। होना क्या चाहिए, कॉन्फिडेंस के साथ बोलना चाहिए कि न्यू ईयर में है क्या मनाने के लिए, हाँ जिंदगी जा रही है, जिंदगी जो जा रही है वो क्या है, एक वक्त कम हो रहा है, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, अल्लाह ताला ने वक्त की कसम खाई है और कहा इंसान तो खसारे में, नुकसान में है, इंसान नुकसान में है, वक्त जा रहा है तो जिंदगी निकल रही है, मौका खत्म हो रहा है, इसमें मनाने की क्या बात है। हाँ देखिए क्या होता है, ये मनाने वाला एक कल्चर है, मनाने वाला जो कल्चर है ना वो उन लोगों का कल्चर है जिनके पास जिंदगी में कोई मकसद ही नहीं, जिनके पास जिंदगी में कुछ करने के लिए है नहीं ना, उनको बहुत एंटरटेनमेंट चाहिए, उनको एंटरटेनमेंट नहीं मिलेगा ना तो जिंदगी का खालीपन काटने को आएगा, जिंदगी का खालीपन ऐसा लगेगा कि मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, उनको एंटरटेनमेंट की बहुत जरूरत होती है, तो कभी बर्थडे मनाएंगे, कभी कुछ और मनाएंगे, कभी न्यू ईयर मनाएंगे, उनको एंटरटेनमेंट पार्टी बहुत चाहिए, और वो एंटरटेनमेंट चाहे हर आदमी कोई होगा जो फजूल खर्च करके करेगा, जो कोई होगा जो कम लेवल पे करेगा, लेकिन ये एंटरटेनमेंट जो फिल्में गाना बजाना एंटरटेनमेंट क्यों होता है, हकीकत से दूर करने के लिए होता है, क्योंकि हकीकत पे सोचेंगे कि मैं यहाँ पे हूँ, जी रहा हूँ, लकद खलकनल इंसान फी कबद, सूरह बलद की आयत है, मैंने इंसान को मुश्किल और परेशानी में बनाया है। जो इंसान जो जीता है ना, चाहे करोड़पति क्यों नहीं जी रहा है, वो मुश्किल और परेशानी में ही जीता है हर इंसान, और इसमें एक निशानी होती है, इसमें एक निशानी होती है कि जिंदगी दुनिया एंटरटेनमेंट के लिए नहीं है, एंटरटेनमेंट के लिए होती तो हर आदमी एंटरटेन हो रहा होता, लेकिन ऐसा क्यों है कितने करोड़पतियों को नींद की गोली खा के सोना पड़ता है, ऐसा क्यों है कि कितने सारे लोग जो जिनके पास पैसा है लेकिन खुदकुशी करके मरते हैं, मतलब अगर सचमुच जीत पैसा वाले अगर एंटरटेन ही हो रहे हैं जिनके पास है तो वो वैसा नहीं होता ना। हकीकत क्या है, जो दुनिया के अंदर जो मुश्किल और परेशानी है ना, ये एक इंसान को सोचने के लिए आमादा करती है, सोचो जिंदगी का क्या मकसद है। तो ये किसका कल्चर है, ये जो एंटरटेनमेंट कल्चर है ना, पार्टी करो एंजॉय करो, ये किसका कल्चर है, ये वो लोगों का कल्चर है जिनके पास जिंदगी में कोई मकसद नहीं है, लेकिन हमें पता है हम क्यों जी रहे हैं, हमारी जिंदगी का मकसद क्लियर कट है, अमीर हो गरीब हो कोई भी हो, जिंदगी का मकसद है कि दुनिया की जिंदगी का आपका इम्तिहान है, अल्लाह ताला हमारा इम्तिहान दे रहा है, और ये इम्तिहान ये जिंदगी थोड़ी सी है, जितनी होगी जी के चले आएंगे, लेकिन बहुत बड़ी जिंदगी आगे, कयामत का दिन खुद सिर्फ 50,000 साल का दिन है, और हमेशा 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 की जिंदगी, हमेशा किसे बोलते हैं पता है आपको, हमेशा, बहुत आसानी से बोल दिया हमेशा। सोचो कि जैसे मिसाल के तौर पर समंदर के पास बैठो और आपसे कहा जाए कि हर साल एक चम्मच पानी समंदर में से निकाल लेना, तो समंदर को खाली होने में कितना टाइम लगेगा, एक मिसाल है, हमेशा कितना ही बड़ी जिंदगी हमेशा, अरे भाई सोचो तो सही, ये दुनिया की जिंदगी थोड़ी है। कयामत के दिन जब पूछा जाएगा कितना जी कर आए हो, लोग कहेंगे कि एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा, ऐसा लगेगा सुबह शाम थोड़ा वक्त गुजार के आया हूँ दुनिया में, ये दुनिया जो इतनी लंबी दिख रही है ना अभी, ये तब लगेगा बहुत थोड़ी है, क्योंकि इम्तिहान हमेशा हमेशा छोटा होता है, रिजल्ट बड़ा होता है। एग्जाम स्कूल का इम्तिहान होता है 3 घंटे का होता है, लेकिन पूरा साल डिपेंड होता है, पूरा करियर उस पर होता है। तो हम देखते हैं कि ये दुनिया की जिंदगी है लिमिटेड, लेकिन इसका अंजाम बहुत बड़ा है, और हमें यही तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया के वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि हमने जिनों और इंसानों को सिर्फ हमारी इबादत के लिए बनाया। तो अल्लाह ताला ने जिनों और इंसानों को क्यों बनाया, सिर्फ अल्लाह की इबादत करने के लिए। और अगर सोचो ना मेरे भाई, तो ऐसा लगता है कि कितनी सिंपल बात है ना, दुनिया में समझना कि मालिक है तुम्हारा, उसने तुम्हें पैदा किया मकसद के लिए बनाया, और कोई चीज़ बेमकसद तो होती नहीं है, कोई चीज़ खुद से बनती नहीं है,
نہ ہم نے اپنے ہاتھوں کو بنایا نہ ان انگلیوں کو بنایا، بنانے والے نے بنایا اور ہمیں دیا اور ہمیں ہمارا امتحان لے رہا ہے۔ کوئی چیز بے مقصد جب نہیں ہوتی تو ہم سب انسان بے مقصد پیدا ہو گئے، کوئی مقصد نہیں ہے۔ کتنی سمپل بات ہے اگر آپ سوچیں، سچی بات ہمیشہ بہت سمپل اور کلیئر کٹ ہے۔ بلکہ غلط چیز کرنے کے لیے آنکھوں کو بند کر کے دماغ کو گھما پھرا کر پھر کوئی غلط چیز دماغ میں جائے گی، نہیں تو نہیں جائے گی۔ تو ہم دیکھتے ہیں پھر بھی لوگوں کو نہیں سمجھ میں آتا ہے، پھر بھی لوگ دوسرے راستے لیتے ہیں۔ دل کیا چاہتا ہے؟ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑ کے اوپر چلے اور انہوں نے وہ حقیقت لوگوں کے سامنے بس رکھی کہ دیکھو یہ حقیقت ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، انسان ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو گمراہی میں رکھنا چاہتے ہیں۔ دنیا کی زندگی میں امتحان ہے، اللہ تعالیٰ امتحانات رکھے ہیں، لیکن سچی بات ہمیشہ کلیئر ہے۔ اب یہاں پر اس دنیا میں ہم بھی جی رہے ہیں اور بہت سارے لوگ جی رہے ہیں، اور ہمارے لیے کیا ہے کہ کانفیڈنس رکھنا بہت ضروری ہے۔ آپ دیکھیے کہ قرآن کی آیت ہے، سورہ یوسف کی آیت نمبر 108، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قل کہہ دیجئے، ہذہ سبیلی، یہ ہے میرا راستہ، ادعو الی اللہ علی بصیرہ، میں لوگوں کو بلاتا ہوں بصیرہ کے ساتھ۔ بصیرہ کیا ہے؟ بصیرہ کیا ہے؟ جیسے ایسے دلائل جیسے آنکھوں سے دیکھ رہے ہو، پروف کے ساتھ۔ میں لوگوں کو بلاتا ہوں پروف کے ساتھ، انا ومن تبعنی، میں اور جو میری اتباع کرتے ہیں وہ۔ تو ہمیں کیا سکھایا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور جو ان کی اتباع پیروی کرتے ہیں وہ لوگوں کو بلاتے ہیں، تو اور کیسے بلاتے ہیں؟ پروف کے ساتھ بلاتے ہیں۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے ایک بہت پیاری سی بات کہی اس کی تفسیر میں، انہوں نے کہا بصیرہ کیا ہے؟ الحجہ والیقین۔ بصیرہ یعنی کہ حجہ، پروف، اور یقین۔ یقین کیا ہے؟ جیسے آپ نے آنکھوں سے دیکھ لیے، اب آپ کسی کو بول رہے ہو کہ میں نے دیکھا تھا، اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ تو بصیرہ جیسے کہ تم نے دیکھے، یقین کے ساتھ بات کرو بھائی، ایسے ڈاؤٹ کے ساتھ مت بات کرو، تو شرمندہ ہو کر مت بات کرو، کیونکہ یہ یقین ہوتا ہے کتنے لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بنتا ہے۔ ہم سب کو جو بتانا ہے تو اس میں شرمندہ ہو کر نہیں رہنا ہے کہ نہیں ہم لوگ نہیں مناتے ہیں، یعنی کتنا ایسا لگتا ہے کہ کتنے بےچارے تم لوگوں میں تو کوئی انٹرٹینمنٹ ہی نہیں۔ ہاں، ہمارے پاس انٹرٹینمنٹ کا کنسیپٹ ہے، حلال انٹرٹینمنٹ کا، محدود دائرے میں۔ ہاں، قید خانہ ہے ہمارا، ہمارے لیے آخرت ہے۔ ہمارے سامنے کیا ہے معاملہ؟ حقیقت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو تعلمون ما اعلم، اگر تم جانتے جو میں جانتا ہوں، لضحکتم قلیل ولا بکیتم کثیر، بہت کم ہنستے اور بہت زیادہ تم لوگ روتے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، بہت کم تم لوگ ہنستے، بہت زیادہ روتے، مطلب پارٹی وارٹی نہیں کرتے۔ تمہیں معلوم ہوتا جو مجھے معلوم ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مجھے معلوم ہے اگر تم لوگوں کو معلوم ہوتا، بہت کم ہنستے، بہت زیادہ روتے۔ پارٹی کرنے کا کہاں سے کنسپٹ ہے؟ تو ہم دیکھتے ہیں ہمارے سامنے تو یقین اور حقیقت ہمارے سامنے ہے، قرآن میں اللہ نے بتا دیا، آپ پڑھو، ان الانسان لفی خسر، ہر انسان یقینا نقصان اور خسارے میں ہے، انسان بربادی کے راستے پہ چل رہے ہیں، کہاں سے پارٹی کریں گے جب انسان خسر میں ہے، برباد ہو رہے ہیں، اور ہم لوگ پارٹی کرنے جائیں گے؟ تو ہمارے سامنے تو نہیں، ہم لوگ وہ چیز میں مانتے ہی نہیں، کیونکہ ہمارے سامنے مقصد ہے۔ جس کے پاس کچھ کرنے کے لیے نہیں ہوتا اس کو چاہیے یہ سب، نہیں تو جی نہیں پائے گا، نہیں تو پاگل ہو جائے گا، فرسٹریٹڈ ہو جائے گا، اس کو چاہیے الگ الگ ٹائپ کا انٹرٹینمنٹ چاہیے۔ ہر زمانے اور دور کے اپنے انٹرٹینمنٹ کے فارم رہے ہیں، اور وہ چیز میں لوگ اپنے آپ کو کیا کرتے ہیں؟ گمراہ کرتے ہیں، اپنے آپ کو صحیح راستے سے بھٹکاتے ہیں، اور ہم وہ راستے کی پناہ مانگتے ہیں، غیر المغضوب علیہم، ہم ان راستے پہ نہیں چلنا چاہتے ہیں جو مغضوب علیہم کا راستہ ہے اور ضالین کا راستہ ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ چیز کے اوپر ہمیں جو چلنا ہے، یقین کے ساتھ، پروف کے ساتھ، اور بلکہ ہمیں تو بات کرنا چاہیے، ہمیں تو ہر موقع دیکھنا چاہیے کیسے ہم لوگوں تک اپنی بات پہنچائیں، ہم کیسے صحیح بات لوگوں تک پہنچائیں، اور ہمیں وہ صحیح بات پہنچانا چاہیے۔ تو الٹا یہاں کیا ہوتا ہے؟ الٹا وہ لوگ اپنی دعوت پہنچاتے ہیں، یہ ان کی دعوت کا موقع ہے۔ یہ جو سارے نیو ایئر ہوتے ہیں نا، یہ سب جو ساری چیزیں ہیں، یہ ان کی دعوت کا موقع ہے۔ ایک بھائی بتا رہے تھے کہ وہ ایک شپ میں تھے، کشتی میں، جس میں بہت سارے لوگ تھے اور وہ اکیلے مسلمان تھے، اور عید کا دن تھا، اور کسی نے ان کو عید، یہ نہیں ہوا کہ عید کی گریٹنگ، لیکن ہم دیکھتے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ کوئی اور عید تو نہیں منا رہا تھا، لیکن ان کا تہوار جب آتا ہے، کرسمس وغیرہ آتی ہے، تو وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں ہم لوگ منائیں۔ وہ کرسمس جب آتی ہے تو وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جیسے کہ وہ منائے، نیو ایئر تم مناؤ، عید کو مناتے ہوئے دیکھا آپ نے کسی کو؟ تو وہ لوگ تو اپنی چیز پر چلتے ہیں، وہ کوئی عید منانے کے لیے آ رہے ہیں، ویسا تو نہیں ہوتا ہے۔ اور ہماری جو ساری جو منانے کے دن بھی ہوتے ہیں، اس کے اندر بھی آپ دیکھیے کتنا پیار ہوتا ہے، ہر ایک چیز جو ہوتی ہے نا اس میں کتنا فطرت سے قریب دین ہے ہمارا۔ ہمارے کسی دین کے اندر کسی کو پریشان نہیں کیا جائے گا، ہمارے دین میں کسی بھی دن میں کسی بھی چیز میں نہ ہم کلر پھینکیں گے کسی کے اوپر، نہ ہم پٹاخے پھوڑیں گے، نہ ہم پیسے ضائع کریں گے۔ ہاں، ہمارے دین کے اندر جو ہمارے منانے کے دن ہیں وہ سب فطرت کے قریب ہیں۔ آپ دیکھیں گے، دیکھ کر اچھا لگے گا، نماز پڑھنے جا رہے ہیں، ہاں جانور قربان کرتے ہیں، غریبوں کو کھانا ملتا ہے، ہاں
تو کیا ہے ہمارے دین کے اندر جتنا کچھ ہے سب چیز فطرت کے قریب ہے اور کہیں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو انسان کے لیے پریشانی کا ذریعہ بنے. لیکن دوسرے مذہبوں میں, دوسرے طور طریقوں میں ایسے بہت ساری چیزیں ہیں. تو میرے بھائیوں, ہمیں پہنچانا ہے دعوت. آخر میں ہم اپنے اس مقصد کو یاد کرتے ہیں کہ ہمارا اس امت کا مقصد کیا ہے, ہمارے سامنے کیا حقیقت سامنے ہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا, کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو جنہیں میں نے لوگوں کے لیے بنایا ہے. اخرجت للناس, تمہیں بنایا ہے لوگوں کے لیے. میرے بھائیوں, لوگوں میں اتنے سارے لوگ جو جی رہے ہیں, مر رہے ہیں, اور جنہیں پتہ نہیں ہے کیسے پہنچے گا ان تک اللہ کا پیغام, دین کا پیغام کیسے پہنچے گی سچی بات. ہر انسان یہ سوچے کہ میں کیا کروں اس چیز کے اندر. تو اللہ تعالیٰ نے اس امت کو بنایا اس لیے, اخرجت للناس, خود کا جینے, خود کا مرنے, خود کا کرنے, میں اپنی زندگی سے تعلق رکھتا ہوں, میرا اپنا مائنڈ ماؤن بزنس نہیں. اخرجت للناس, تمہیں نکالا گیا سارے لوگوں کے لیے. تامرون بالمعروف, تم اچھی باتوں کا حکم دیتے ہو. وتنہون عن المنکر, بری چیز سے تم روکتے ہو. وتؤمنون باللہ, اللہ پر تم ایمان رکھتے ہو. تو ہمارا ایمان اللہ پر ہے, ہمارا ایمان قیامت کے دن پر ہے, ہمارا ایمان سارے سچے رسولوں پر ہے. وہ سچی بات ہمیں لوگوں تک پہنچانا ہے, جو جیسے کہ آنکھوں سے دیکھ رہے ہو, اعلیٰ بصیرہ, پروف والی بات ہے, سچی بات ہے. لیکن لوگ بس اپنی آنکھیں کھول کر دیکھ لیں. ہوتا کیا ہے, یہ ساری چیزوں میں ایک اپنے آپ کو آنکھیں بند کرنے والا ایفیکٹ ہوتا ہے کہ ایک انسان اپنی آنکھیں بند کریں. جب ایک انسان آنکھیں بند کر لیتا ہے تو پھر کتنی بھی واضح بات ہے, روشنی کتنی بھی ہو, آنکھیں ہی بند ہے تو کیسے کچھ دکھنے والا ہے. انٹرٹینمنٹ, میوزک, یہ ساری چیزوں میں یہی مقصد ہے. آپ دیکھیے کہ اس سے جڑے ہوئے کئی سارے کبیرہ گناہ ہیں. مثال کے طور پر میوزک کیا ہے, وہ کیا ہے. میوزک کے بارے میں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فی ہذہ الامہ, اس امت میں حذف و مسخ و قذف, کچھ لوگ زمین میں دھسائے جائیں گے. وہ مسخ, ان کے چہرے بدل دیے جائیں گے. وہ قذف, ان پر پتھروں کی بارش ہوگی. سوچو میرے بھائیوں, پتھروں کی بارش ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا, متى ذاک یا رسول اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کب ہوگا. اذا ظہرت الکائنات, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب گانے والیاں عام ہو جائے گی. والمعازف, میوزیکل انسٹرومنٹس عام ہو جائیں گے. وشربت الخمور, شراب عام طور پہ پیا جانے لگے گا. آپ دیکھیے کئی سارے سوسائٹیز, مسلم سوسائٹیز کا معاملہ ہے, 100-100 روپے سب لوگ دو. کیوں, نیو ایئر سیلیبریشن. سیلیبریشن میں کیا کریں گے, پہلے تو لاؤڈ اسپیکر تو لگے گا ہی لگے گا, کیونکہ میوزک کے بغیر سیلیبریشن کا کنسیپٹ نہیں ہے لوگوں کے مائنڈ میں. ہاں, تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں اس میں کیا ہے. علماء اس حدیث کے بارے میں بتاتے ہیں کہ یہ حدیث جو ہے, فی ہذہ الامہ کہا گیا ہے اس حدیث میں, اس امت میں. کیونکہ آپ دیکھیے کہ جو برے لوگ ہیں, جو مشرکین ہیں, جو کفار ہیں, ان میں گانا بجانا, گانے والیاں, شراب پہلے سے عام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں کیا فرما رہے ہیں کہ جب اس امت میں, فی ہذہ الامہ, یہ تین ٹائپ کی سزا آئے گی جب یہ تین ٹائپ کے گناہ عام ہوں گے. یعنی جب مسلمانوں میں جا کر گانے والیاں آ جائے گی, فیمیل سنگرز, نیو ایئر نائٹ. ہاں, جب معزف, میوزیکل انسٹرومنٹ آ جائیں گے. میوزیکل انسٹرومنٹ کیا ہے, گانا بجانے کے انسٹرومنٹ جو ہے. وہ شربت الخمور, شراب عام طور پہ پیا جانے لگے گا. جب اس امت میں یہ ہوگا, اس امت میں جب یہ ہوگا, تین ٹائپ کی سزا آنے لگے گی. کیا ہوگی, خصف و مسخ و قذف, زمین میں لوگ دھسائے جائیں گے. جو زمین میں دھسائے جانا, اس کے اندر ارتھ کویک بھی اس کے اندر شامل ہے. اس کے اندر شامل ہے ارتھ کویک بھی. آپ دیکھیے کئی بار لوگ بولتے ہیں کہ ارے فلاں مسلم کنٹری میں ارتھ کویک آ گیا. ارتھ کویک کئی بار یہ ایک نشانی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ چھوٹی سزا بھیجتا ہے تاکہ لعلہم یرجعون, یہ لوگ واپس لوٹ آئے. کئی بار دنیا میں چھوٹی وارننگ دی جاتی, قیامت کا دن تو بہت چانس ہی نہیں بچے گا, مر گئے تو چانس نہیں بچے گا. لیکن دنیا میں اللہ تعالیٰ چھوٹی سزا بھیجتا ہے تاکہ ابھی تو جاگو, ابھی تو احساس ہمدرد اپنے اندر پیدا کرو. دنیا انٹرٹینمنٹ کے لیے نہیں ہے, نہیں تو ارتھ کویک نہیں ہوتے دنیا میں. دنیا میں بیماری نہیں ہوتی, دنیا میں موت ہی نہیں ہوتی. اگر دنیا انٹرٹینمنٹ کے لیے ہوتی تو یہ سب کیسے ہے دنیا کے اندر. اس سے کیا سمجھ میں آتا ہے, یہ دنیا ہے کیا چیز کے لیے, امتحان آگے ہے اصل چیز. تو میرے بھائیوں, خصف, آپ دیکھیے کہ یہ آج یہ سب راتوں میں کتنی مسلم کنٹریز میں نیو ایئر نائٹس منائی جاتی ہیں. ہاں, نیو ایئر نائٹ کا سیلیبریشن, اور تینوں چیزیں جمع ہوتی ہیں اس رات میں. یہ جو رات ہوتی ہے نا نیو ایئر نائٹ, اس کے اندر تینوں چیزیں, گانے والیاں, میوزیکل انسٹرومنٹ, شراب, یہ عام ہوتا ہے ان راتوں میں. اور مسلمانوں میں یہ چیز جب عام ہو جائے گی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہیں, انہوں نے جو پیشن گوئیاں کی, بہت ساری پیشن گوئیاں سچا چکی ہیں, کئی ساری قیامت کے دن تک آتی رہے گی. اس میں سے یہ چیز ہم دیکھیں گے کہ زمین میں لوگ دھسائے جائیں گے, چہرے بدل دیے جائیں گے, پتھروں کی بارش ہوگی, اور ہم یہ کریں گے تو یہ دنیا کی سزا کا ذکر ہے. تو کیا ڈر نہیں لگتا ہے, کیا دنیا آسمان و زمین میں ہمارا کنٹرول چلتا ہے؟ جب نہیں چلتا ہے تو سرنڈر کر دینا سمجھداری. کیا آسمان و زمین میں اللہ کے علاوہ کوئی اور رب ہے؟
کوئی اور مالک ہے جس کے ہم بندے بن سکتے نہیں ہیں، تو سرنڈر ہونا سمجھداری ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہم سب کے لیے پرسنل زندگی میں، اپنے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے، سب کو بچانا ہے، گھر بار والوں کے لیے، سوسائٹی والوں کے لیے، علاقے والوں کے لیے، دوست احباب کے لیے۔ اصل بات ہے کہ یہ مقصد کو پہچاننا۔ انسان اچھی چیز سے بھی متاثر ہوتا ہے، غلط چیز سے بھی متاثر ہوتا ہے۔ اچھے لوگ بھی متاثر کر سکتے ہیں، غلط لوگ بھی متاثر کرتے ہیں۔ یہ چلتے رہے گا، سب کا امتحان چل رہا ہے۔ جو اچھا کرے گا اس کو اچھا ہی ملنے والا ہے، جو غلط کرے گا تو بچ کے نہیں جا سکتا۔ تو ہم سب کے لیے ایک یاد دہانی ہے، یہ ایک یاد دہانی ہے۔ یقیناً یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ کو شاید نہیں پتا ہوگا، لیکن انسان یاد دہانی جو مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ قرآن میں کہا گیا ہے اِنَّ ذِكْرَ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، یاد دہانی مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ ایک یاد دہانی ہم سب کے لیے، اور ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم استقامت کے ساتھ جمے رہیں سچائی پر، جو اللہ کے رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا، جن پر ہم نے ایمان لایا۔ ہمیں اس پہ جمے رہنا ہے، یہاں تک کہ اس پہ جینا ہے، اور یہاں تک کہ خاتمہ اس پر پانا ہے۔ اسی میں فلاح ہے، اصل کامیابی ہے، اسی میں سکسیس ہے، اسی میں انجوائمنٹ بھی آ گیا کر، اسی میں بہت کچھ ہے۔ لیکن اس پہ ہم قائم رہ لے بس تھوڑا وقت ہے، اتنا ٹائم تک بس قائم رہ لے، بس تھوڑا ٹائم، زندگی جب تک ہے تب تک۔ اور اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ ہم سب کو دین پر استقامت کے ساتھ جم جانے کی توفیق دے، گناہوں والے راستوں سے بچنے کی توفیق دے، ان اس راستے پر چلنے کی توفیق دے جس پر اللہ کے، اللہ تعالیٰ نے جن پر نعمت کی وہ چلے، اور مغضوب علیہم الضالین کے راستے سے اللہ ہم سب کو بچنے کی توفیق دے۔ ہم میں جو پریشان حال ہے، اللہ ہم کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ اللہ ہم میں جو لوگ صحیح راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں، انہیں توبہ کر کے صحیح راستے پر آنے کی توفیق دے۔ اللہ ہمیں قرآن و سنت کا پیغام دنیا کے انسانوں تک پہنچانے کی توفیق دے۔ اللہ ہم سب کو تیرے دین کی خدمت کے لیے قبول کر لے۔ اللہ ہم سب کو تیرے دین کی خدمت کے لیے قبول کر لے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب، واستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔